علی علی صدیوں کے انتظار کا کیسا سلا دیا دونوں جہاں کا سر میری جانب جھکا دیا تیرا رجب علی سے یہ بولا خدا کا گھر قبلہ مجھے تو آپ نے کعبہ بنا دیا علی آئے علی خانہ کعبہ یہ پکارا مل کے لگاؤ سبھی حیدری نارا علی دیکھنے منظر یہ نبی اور ولی آئے ہیں گھر ہے یہ اللہ کا اور اس میں علی آئے ہیں کیسا حسین آج ہے کعبے کا نظارہ کس کو ملا وصف یہ دنیا میں دوبارہ زیب مسلح تھے نبی کرتے تھے حق سے دعا کون کفے فاطمہ زہرا ہے خدایا بتا کیسا دیا خالق اکبر نے اشارہ آیا در حیدر صفدر پہ ستارہ راتوں کو علی جاگے تو خالق نے یہ سوچا فرشِ شبِ ہجرت کو سجانا ہی پڑے گا خطرے میں نہ پڑ جائے میرا وصفِ خدائی ایک شب کے لیے اس کو سنانا ہی پڑے گا شب ہجرت کے سبب ہو گیا وصف خدائی کو بچانا تھا علی سو گیا بستر احمد کے قریب پہنچا بچارا لشکر کفار کا سردار پکارا جس پہ میرے مولا نے ایک غیظ میں ڈالی نظر اٹھتا نہیں دنیا سے اٹھ جاتا ہے وہ اہل شر بغض علی دیتا ہے بندے کو خسارہ عشق علی نے ہی مقدر کو سنوارا لے کے محمد سے علم جاتے رہے سورما گزرے کئی روز مگر فتح نہ خیبر ہوا مل گیا مشکل میں محمد کو سہارا ناد علی پڑھ کے محمد نے پکارا مظہر و فرحان کا اعلان زمانہ سنے حیدر کرار کی مدحت میں ترانہ سنے کہتا ہے ہر آن یہ ایمان ہمارا کچھ سا بنایا ہی نہیں رب نے دوبارہ علی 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 عل